वेलकम यूट्यूब फैमिली। आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे बुर्ज मेज़ान तुला राशि लिब्रा के हवाले से। ये नया चांद जो तुलू हुआ है ये आपके 8वें घर में हुआ है। इसका ताल्लुक़ आपके जन्म से, आपके एहसासों से, आपके जज्बाती गहराई से, और इसे मौत का घर भी कहते हैं। इस हवाले से डिटेल से डिस्कस करते हैं। मेरी लिब्रा तुला राशि वालों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करें। जब ये घर कुव्वत में आता है तो मौत किसी न किसी अंदाज में हमें अपने वजूद का एहसास दिलाती है। इसका मकसद हरगिज़ आपको डराना या परेशान करना नहीं है, ना ही आप लोगों ने परेशान नहीं होना है। नया चांद आपके 8वें घर में तुलू हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप पर आपकी मौत वाक़या हो जाएगी या आपके साथ कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से आप परेशान हो जाएं। ये मौत का घर इसीलिए कहते हैं, यानी आपको मौत अपने होने का एहसास दिलाती है। आप ऐसी चीज़ें आपके इर्द गिर्द हो रही होंगी जिसे आप महसूस कर सकेंगे कि वाकई ही ये ज़िंदगी हमेशा की ज़िंदगी नहीं है। एक दिन हमें भी इस दुनिया से रुखसत होके जाना है और अपनी ज़िंदगी की जो हकीकी कदर और कीमत है इसका एहसास दिलाना होता है, क्योंकि ज़िंदगी की हकीकी कदर और कीमत वही लोग जानते हैं जिसे मौत के नज़दीक रहने का शऊरी से एहसास होता है। तो इस घर की कुव्वत का एक पहलू ये भी है, जो 8वें घर का आपका ताल्लुक़ है, गैर मतवक्का पैसे मिलने के जो इम्कानात हैं वो लिब्रा बुर्ज मेज़ान वालों के रोशन हो चुके हैं। आप लोगों की आमदन में इजाफ़ा होगा, गैर मतवक्का पैसे मिलने के इम्कानात हैं, और ऐसा पैसा होता है जिसके लिए आपने कोई काविश नहीं की होती, यानी आपने कोई इतनी ख़ास मेहनत नहीं की होती लेकिन आपको पैसे मिल रहे होते हैं, या आपने कोई ऐसा काम करके छोड़ा होता है जिसकी वजह से आपको आमदन आती रहती है। तो लिब्रास लोगों को कभी भी पैसों की वजह से इतनी परेशानियां लाहक नहीं होती, क्योंकि लिब्रा वो लकी साइन है जो जिनके पास अगर पैसे ख़त्म भी हो जाए तो इनके लिए अल्लाह ताला जो है वो वसीले पैदा कर देता है। लिब्रास लोग इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा। बहरहाल परेशानियां ज़िंदगी में आती हैं और साथ साथ चलती हैं, लेकिन उन परेशानियों को अपने ऊपर हावी नहीं करना चाहिए। लिब्रास लोग अपने लिए रास्ते निकाल ही लेते हैं। तो पैसों के मुतालिक लिब्रास लोगों को कुछ ख़ास परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता, इनकी कहीं ना कहीं से मदद हो जाती है। तो ये वक्त जो है इनको गैर मुतवक्का पैसे मिलने के जो इम्कानात हैं वो रोशन हैं इनके, और इनकी आमदन में इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। कोई लॉटरी वगैरह भी आपकी निकल सकती है, या आप किसी किस्मत आजमाई के खेल में हिस्सा ले रहे हैं तो उसमें भी आपको फ़तह नसीब होगी। वो लोग जो स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकारी करेंगे उनको नफ़ा बख्श साबित होगा। तख्लीकी काम करने वालों को पैसा मिलता हुआ नज़र आएगा। कारोबार करने वालों को टैक्स वगैरह में, हुकूमती रायतों में, इंश्योरेंस के हवाले से गैर मुतवक्का फ़ायदे मिलते हुए नज़र आएंगे। ख़ानदानी विरासत में हिस्सा मिलता हुआ नज़र आएगा। आपका नाम किसी वसीयत में शामिल हो सकता है। पुराने कर्ज़ों से निजात हासिल हो सकती है और गैर मुतवक्का माली फ़ायदे हासिल होते हुए नज़र आ रहे हैं लिब्रा तुला राशि बुर्ज मेज़ान वालों को। इस नए चांद की तरबीब जो है वो 11वें घर में मौजूद मरीख और 5वें घर में मौजूद प्लूटो के साथ बन रही है। इस वक्त तो मरीख और प्लूटो एक दूसरे के मुखालफत में चल रहे हैं, लेकिन ये तरबीब नहायत अहम असरात की हामिल होगी और इन दोनों घरों के जो मामलात हैं वो नुमायाँ तब्दीलियाँ आप लोगों को देखने को मिलेगी। 11वें घर का ताल्लुक़ आपके दोस्तों से, आपके समाजी हलकों से, आपकी जो जमातें हैं, जो तंजीमें हैं, उनसे वाबस्ता किया जाता है। तो आपकी जो ख्वाहिशात हैं जो आपके दिल के बहुत नज़दीक हैं, इस घर में मरीख की जो मौजूदगी की बदौलत आपकी मसरूफियात में जोश व खरोश के अंसर में इजाफ़ा होगा, लेकिन समाजी ताल्लुकात में थोड़ी बहुत कशीदगी पैदा हो सकती है। इस हवाले से आप लोगों ने मोहतात रहना है। इसके अलावा आपके रोमानी ताल्लुकात और तख्लीकी प्रोजेक्ट्स में भी दबाव की ज़द में आ सकते हैं।
چھپے ہوئے راز اور اندیکھی کہانیاں اچانک عیاں ہو سکتی ہیں اور ہو سکتا ہے اس وقت آپ کو خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، یعنی کہ وہ راز جو آپ سے چھپے ہوئے تھے یا آپ نے نہیں دیکھے تھے وہ اچانک سے آپ پر عیاں ہو سکتے ہیں، تو آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے۔ لیکن آپ نے اس چیز سے پریشان نہیں ہونا۔ پانچویں گھر کا تعلق غیر سنجیدہ محبت، آپ کے رومانس، آپ کی سرگرمیوں، آپ کی قسمت آزمائی کھیلوں، آپ کی زندگی میں شامل بچوں سے ہوتا ہے۔ تو پلوٹو اس گھر میں موجودگی کی تحت آپ کے جو رومانی تعلقات ہیں اس میں آپ کو گہرائی دیکھنے کو ملے گی۔ برج میزان تلا راشی لیبرا والوں کو زحل، زہرہ اور راہو آپ کے اس وقت چھٹے گھر میں ہے، اور اس گھر کا تعلق آپ کی صحت، آپ کے روزمرہ کے معاملات سے جڑا ہوتا ہے، اور آپ کے جو سیاروں کی یہاں موجودگی ہے اس وقت اس کی قوت بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کی بدولت آپ کو تیزی سرگرمی دیکھنے کو ملے گی۔ زہرہ کی یہاں موجودگی آپ کی صحت، آپ کے روزمرہ کے معاملات میں مثبت تبدیلیاں لے کر آئے گی۔ زحل کی موجودگی یہ اشارہ دیتی ہے کہ آپ پر جو ذمہ داریاں ہیں اس کے بوجھ میں اضافہ ہوگا، یعنی صحت کے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں مگر آپ ان سے جو ہے فتح پانے میں کامیاب ہو جائیں گے، یعنی آپ اپنی جو صحت ہے اس سے لڑ کر کامیاب ہو جائیں گے، فتح حاصل کر لیں گے، اور ان کا جو نتیجہ ہے وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ راہو کی موجودگی اس گھر کا متعلق آپ کو بڑھاوا دے گی۔ یورینس گزشتہ 7 سال سے آپ کے 8ویں گھر میں ہے اور اب یہاں سے رخصت ہونے کی تیاری کر رہا ہے۔ آپ اس قیام کے دوران اس نے خاصی آپ لوگوں کی زندگی میں ہلچل مچائی تھی، البتہ یہ پہلے آپ کو کوئی خوشگوار حیرت دے سکتا ہے۔ جذباتی اعتبار سے بھی آپ کو خود بخود بیدار اور باخبر محسوس کروائے گا۔ آپ کے 7ویں گھر میں اپنے مزاج کے مطابق اس گھر کے انوار جو ہے وہ کسی پرانے زخم کو بھرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 7ویں گھر کا تعلق آپ کی سنجیدہ محبت، آپ کے قانونی معاملات، آپ کے معاہدے، آپ کی دیرینہ رفاقتیں جو آپ کی شراکت داریاں ہوتی ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے، جو کہ جذباتی بھی ہو سکتا ہے اور کاروباری بھی ہو سکتا ہے۔ تو مکمل چاند آپ کو اس گھر کے حوالے سے بہتری دیکھنے کو ملے گی، اور نیپچون اسی گھر میں ہے، تو اسی لیے اس گھر کے جو انوار ہیں اس میں آپ کو دھوکہ دہی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے آپ نے اپنی آنکھیں کھول کر رکھنی ہے، جتنا ہو سکے محتاط رہیں۔ مشتری گزشتہ سال جون سے آپ کے 9ویں گھر میں ہے اور اس کی وسط اور شادگی پیدا کرنے کا کام کر رہے ہیں، اور اس کی بدولت آپ کے جو گھر کے انوار کے حوالے سے آپ کو مثبت اور خوشگوار پیش رفتیں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ تو اس گھر کا تعلق اعلیٰ تعلیم، بیرون ملک سفر، آپ کے عقائد، آپ کے نظریات اور آپ کی زندگی میں شامل جو نظریات ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے۔ مشتری کی یہاں موجودگی آپ کو بیرون ملک سفر کرنے، آپ کی تعلیمی قابلیت کو بڑھانے کا موقع آپ لوگوں کو مل سکتا ہے۔ تعلیم کے سلسلے میں بیرون ملک جانے کی صورت بن سکتی ہے۔ اگر آپ اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں، ابراڈ جانا چاہتے ہیں، اس حوالے سے آپ لوگوں کا یہ وقت بہت اچھا ہے، لیبرا تلا راشی والوں کا، اور آپ لوگوں کا یہ ٹائم پیریڈ بہت اچھا رہے گا بیرون ملک سفر کرنے کے لیے، یا آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ تعلیم کے لیے منتقل ہونا چاہتے ہیں، اس حوالے سے بھی یہ وقت آپ لوگوں کا خاصا اچھا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ سے آپ فائدہ اٹھائیں، یہ وقت آپ لوگوں کا ہے، اس میں آپ کو بہت بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ تو آپ نے اپنی صحت کا دھیان رکھنا ہے، صحت کے تھوڑے سے مسائل آپ کو پیش آ سکتے ہیں، باقی آپ کا یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ لکی ہے۔ برج میزان لیبرا والوں کا آمدن میں اضافہ ہوگا، پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا، آپ کے لیے اچھے راستے ہموار ہوں گے، آپ کے لیے آسانیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، غیر متوقع پیسے ملتے ہوئے آپ لوگوں کو نظر آئیں گے، آپ لوگوں کے پرانے زخم بھرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بس آپ لوگوں نے جو نیپچون آپ لوگوں کے اس گھر میں موجود ہے، آپ لوگوں کے 7ویں گھر میں، تو اس میں آپ نے جو دھوکہ دہی کا جو یہ ہے وقت، آپ نے اگر کسی کے ساتھ شراکت داری یا کاروباری لحاظ سے کام کرنا ہے تو اس میں آپ نے اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہیں،
یعنی کسی پر اندھا اعتماد کر کے کسی کو اپنا کام نہیں سونپنا، آپ لوگوں نے چھان بین کر کے کسی کے ساتھ کام کرنا ہے۔ تو یہ پریڈکشن تھی برج میزان لبرا تلا راشی والوں کی۔ تلا راشی والوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیا کریں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔